دہلی کے شاہین باغ علاقے میں شہریت ترمیمی قانون کے خلاف گزشتہ 3 مہینوں سے جاری احتجاج کورونا وائرس کے سبب لاک ڈاؤن میں بھی جاری ہے۔ کورونا وائرس کے ملک میں بڑھتے کیسز کے سبب دہلی میں 31 مارچ تک لاک ڈاؤن کر دیا گیا ہے، اور شاہین باغ کی خواتین بھی حکومت کے اس اقدام کا خیر مقدم کرتے ہوئے اپنے اپنے گھروں کو واپس چلی گئی ہیں، لیکن سی اے کے خلاف مظاہرہ جاری رکھنے کے لیے مظاہرے کے مقام پر تخت پر ایک جوڑی چپل رکھ کر احتجاج کیا جا رہا ہے، اور پھر یہاں صرف 5 خواتین بیٹھی ہیں اور شاہین باغ کے احتجاج کو چلا رہی ہے۔ شاہین باغ کے آج کا حال اس ویڈیو کے ذریعے آپ کو بتایا جا رہا ہے۔ بیرو رپورٹ siasat.com۔ دیکھیں شاہین باغ صبح 12 بجے کا ہے یہ ویڈیو۔ ہم نے سرکار کی باتوں کو فالو کیا ہے، یہ ساری چوکیاں خالی ہیں، بٹ پروٹیسٹ چل رہا ہے، اس کی گواہی یہ ہے۔ پروٹیسٹ گو آن، یہ دیکھیں۔ یہ چوکیاں خالی ہیں، لیکن ان چوکیوں پہ یہ شو کر رہے ہیں کہ ہم پروٹیسٹ کر رہے ہیں۔ صرف 5 مہیلائیں ہیں ٹوٹل جو کہی گئی تھی۔ صرف ٹوٹل 5 مہیلائیں ہیں، جیسے کہا گیا تھا اس کو فالو کیا جا رہا ہے۔ بالکل، جس طرح سے انہوں نے